وَإِذَا سَعَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي فعنی جب آپ سے میرے بندے سوال کریں میرے عباد میرے غلام میری مہتیتی میں اپنی زندگی گزارنے والے سوال کریں تو ان سے کہنے کے لیے یہاں پر کہا فَإِنِّي قریب بتا دیا میں قریب ہوں فَإِنِّي قریب میں کئی مرتبہ یہ بات پہلے بھی بیان کر چکا ہوں اور میں بار بار بیان کرتا ہوں بیان کرتا رہوں گا کہ عربی زبان کے اندر انا کسی چیز میں شک کو رفع کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے تحقیق کی بنیاد پر لا کر اس پیغام کو کھڑا کر دیتا ہے جب اس میں انا کی تاکید آ جاتی ہے بے شک سے ترجمہ آپ کرتے ہیں کبھی بے شک کے لفظ غور کیا ہے شک و شبے کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہوتی ہے جب کسی چیز کے اندر اس میں انا لگایا جاتا ہے یہاں کہہ رہا ہے فَإِنِّي قریب بے شک میں قریب ہوں اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے کوئی شبہ ہی نہیں ہے میرے قریب ہونے میں تو پھر میری قربت کو حاصل کرنے کے لیے کسی مقام کی زیارت کیا معنی رکھتی ہے اگر آپ کسی مقام کی طرف جا کر یہ گمان کریں گے کہ میں اللہ سے قریب ہو گیا ہوں یہاں پر آگے تو آپ سمجھ لیجئے کہ آپ نے اس آیت کے اوپر عملی طور سے انکار کرنا شروع کر دیا ہے یہ سمجھ لیا ہے کہ فائنی قریب تو ہے لیکن یہ عملی میدان میں ثابت نہیں ہے فائنی قریب جب وہ کہہ رہا ہے کہ میں قریب ہوں تو قریب ہے پھر آپ کو اس کی قربت کے لیے کسی مقام پر جانے کی ضرورت نہیں کہ میں فلاں مقام پر جا کر اس سے قریب ہو جاؤں گا یا فلاں اوقات کے اندر اس کے سامنے حاضری دے کر میں قریب ہو جاؤں گا نہیں وہ قریب ہے آپ سے قریب ہے تو قریب ہے فا انی قریب تاکید کے ساتھ بے شک میں قریب ہوں کتنا قریب ہوں من حبل الورید آپ کے اندر جو رگوں میں چلنے والی سب سے بنیادی رگ ہے جو آپ کی زندگی کا سہارا ہے حول الورید اس زندگی کے سہارے سے بھی زیادہ قریب ہوں میں قرآن کے ارافہ انی قریب بے شک میں قریب ہوں اب آپ مجھے بتائیں کہ اس میں کسی بھی قسم کی کوئی گنجائش نکلتی ہے کہ ہاں اب مجھے اللہ کی قرابت حاصل کرنے کے لیے فلا مقرب شخصیت کا سہارا لینا پڑے گا اگر کسی نے یہ گمان بھی کر لیا کہ مجھے فلا شخص کی سہارے کی ضرورت ہے وہ مجھے اللہ سے قریب پڑے گا تو یقینی طور پر اس نے اس آیت کا انکار اپنے عمل سے اپنے گمان سے اپنے تصور سے کرنا شروع کر دیا جب وہ کہہ رہا ہے کہ میں قریب ہوں تو کسی کی کیا مجال ہے جو آپ کو اس سے قریب کرنے کے لیے کوئی عمل کر سکے